अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबिय्य बादा। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्दिही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम जिस मौजू पर बात करना चाहते हैं वो है दावत दीन, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फरमाया अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, कि लोगों को नेकी की दावत देते रहना और बुराई से मना करते रहना। आज हमारा मुआशरा, हमारे लोग समझते हैं कि शायद ये उलमा कराम का ही मसला है, वो ही ये काम करें, उनका ही फरीज़ा है। तो ये तकरीबन हर एक का, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक भी है कि हर बंदा ज़िम्मेदार है। तो एक वाक़या कल पेश आया, परसों सुबह की नमाज़ पढ़ के हम सैर करने जा रहे थे। तो जब हम वापस आ रहे थे तो रास्ते में एक शख्स, जिसे आप पागल किस्म का कह लें, नशई किस्म का बंदा, उसके हाथ में एक डंडा था काफ़ी बड़ा। तो वो रास्ते पे आ रहा था और सड़क के ऊपर, ज़मीन के ऊपर वो डंडे को ज़ोर से मारता और लोगों को डरा रहा था, ऊंची आवाज़ से उनको दबका मार रहा था, उनको कोई बात कह रहा था। तो आते जाते लोग जो थे वो उनको रास्ता दे रहे थे कि ये पागल आदमी पता नहीं क्या करेगा। तो मेरे साथ भी उसने ऐसे ही सलूक किया। मैं जब उसके करीब थोड़ा सा फासला था आया तो उसने ज़ोर से डंडा मारा नीचे ज़मीन पर और ऊंची आवाज़ से आवाज़ निकाली। मुझे समझ नहीं लगी, पता नहीं क्या कहा उसने, बरहल कैफ। तो मैं खड़ा हो गया उधर ना, खड़ा होकर मैं उसकी तरफ देखने लगा। तो वो डर गया, सहम गया। उसने कहा पता नहीं क्या बात है। मैंने उसे आवाज़ दी कि इधर आओ मेरे पास। तो वो नहीं आया। मैंने फिर आवाज़ दी, मैंने कहा यार इधर बात मेरी सुनो, आके इधर आओ। तो वो आ गया मेरे पास। मैंने उसे सलाम ली, बड़े अच्छे तरीके से, हसन तरीके से उसे सलाम किया। और मैंने क्या नाम है आपका? कहता मैनू झूरा कहते ने। मैं कहा अच्छा चलो ठीक है। मैं कहा ये क्या कर रहे हैं आप जो कर रहे हैं? बस कहता वैसे ही शरारतां कर रहे हैं हम। मैंने उससे पूछा कहाँ से आए हैं आप? वो कहने लगा मैं इधर से कहीं दूर से आ रहा हूँ। तो कहाँ जा रहे हैं? बस इधर ही जा रहा हूँ। मैंने उसे नमाज का पूछा कि आप नमाज पढ़ते हैं? तो कहने लगा नहीं। कुरान पाक पढ़ा जी, मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है। जब मैं ये बातें कर रहा था उसने मुझे एक कहानी सुना दी खुद। और ही कहने लगा मैं अभी आ रहा था तो रक्शे वाले ने मेरे रक्षा मार दिया और उसने ना 5-7 उसको गालियाँ भी निकाली रक्शे वाले को। मैंने उसे समझाया कि ऐसी नहीं ज़बान इस्तेमाल करते किसी के ख़िलाफ़, वो भी मुसलमान भाई हैं। वो कहने लगा वो कौन सा मुसलमान है, उनको ये नहीं पता कि रक्षा कैसे चलाते हैं। मैं आ रहा था, उसने मेरे ये देखे मेरे चोट लगी हुई है। तो मैंने कहा चलो, अब उसे समझाया और मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, अब क्या मसला है? कह रहा है मैंने दवाई लेनी है। मैंने कहा मेरे पास साथ आए आप, मैं आपको दवाई लेके देता हूँ। वो मेरे साथ चल पड़ा। मकसद मेरा था दीन की दावत। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की तौफीक के साथ हुआ। रास्ते में काफ़ी बातें हुई। उससे मैंने पूछा कि आप किस बरादरी से तल्लक रखते हैं? तो उसने कहा हम राजपूत होते हैं, राणा बरादरी से हमारा तल्लक है। तो 7 एकड़ 7 किले हमारी ज़मीन है। मेरा एक बच्चा है 8-9 साल का और एक बेटी है उससे छोटी। मैंने कहा यार इतना कुछ होने के बावजूद, राजपूत फैमिली, बहुत ऊंची फैमिली से आपका ताल्लुक है, 6-7 किले आपकी ज़मीन है, तो आपने ये हालत कैसी बनाई हुई है? उसके फटे पुराने कपड़े थे और जूती भी टूटी हुई और नहाने का तो तसव्वुर शायद उनके ज़हन में ना आया हो। पता नहीं कितने दिन हो गए उसने नहाया हुआ था। तो जब ये गुफ्तगू हुई तो कहने लगा मुझे घर वालों ने निकाल दिया है। मैंने कहा घर वालों ने क्यों निकाल दिया आपको? बस जी मैं काम ते जाना तो मैनू काम लभदा नहीं दिया, इस तरह तो जाऊँ। बहरहाल मैंने उसे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी छोटी अहादीस
اس کو جب سمجھانا شروع کی تو وہ سدھر گیا، سنبھل گیا اپنے آپ کو، اور میں نے بھی محسوس کیا کہ وہ کوئی نشئی نہیں ہے، بس ویسے ہی گھر والوں نے نکال دیا اور وہ پاگل سا بنا پھرتا ہے، لوگوں کو ڈرا رہا ہے، لوگ اس سے ان پہ گالیاں نکال رہے ہیں، وہ لوگوں کو گالیاں نکال رہا ہے۔ میں نے جاتے جاتے اسے کہا کہ یار 5 وقت کی نماز ہم پہ فرض ہے، کم از کم وہ تو آپ پڑھا کریں نا۔ منو کہنے لگا مولوی صاحب تہجد تسی نہ ہی نہیں لیا۔ میں بڑا پریشان ہوا، پشیمان ہوا، میں نے اس کی طرف دیکھا، میں نے کہا تہجد کی نماز بھی پڑھتے ہو؟ کہنے لگا بس پڑھتا ہوں سی، ہوں تو میں چھڑ دیتا، میں تمہیں پوچھتا پیا کہ تسی تہجد نہ کیوں نہیں لیا؟ میں یار سوری، تہجد واقعی نماز تو بہت بڑی بات ہے، جو نصیبوں والے مقدروں والے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، بڑی بات ہے، لیکن میں نے آپ کو 5 وقت کی نماز کا تو اس لیے کہا کہ یہ تو ہم پر فرض ہے نا، جو بھی ہو جائے، چھوٹا ہو کوئی بڑا ہو۔ برکیف مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں اس بندے کو ساتھ لے کر چل رہا ہوں اور مجھے فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ پھر میں نے اسے سمجھایا کہ آپ کیسے کیسے کام کریں، اپنے گھر واپس جائیں اور اپنے والد صاحب سے جا کے معافی مانگیں، اپنی بیگم کے ساتھ۔ کہہ رہا تھا میری بیگم بہت مجھ سے جھگڑا کرتی ہے۔ میں نے اسے ایک چھوٹی سی مثال دی کہ دیکھیں آپ باپ ہیں، آپ کا 7 8 9 سال کا بچہ ہے، اگر وہ سارا دن وارہ گردی کرتا ہے اور شام کو گھر آتا ہے، آپ سارا دن کام کرتے ہیں، تو آپ جب شام کو وہ گھر واپس آئے گا تو کیا سلوک کریں گے؟ کہنے لگا میں ظاہری بات ہے جی ناراض ہی ہونا ہے۔ میں نے اسے سمجھایا کہ یہی بات ہمارے معاشرے میں چل رہی، ہر گھر کا مسئلہ ہے۔ آپ ایک بیٹا اور ایک بیٹی کے والد ہیں، تو آپ ایسا کریں کہ آپ یہ کام نہ کریں، یہ آوارہ گردگی والا، تو آپ نیک بن جائیں، نمازیں پڑھا کریں، قرآن پاک پڑھا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے کام میں برکت دے گا۔ بہرحال اسے الحمدللہ اللہ کا احسان کہ اسے سمجھ آ گئی۔ میں پھر اسے اپنی دکان پہ لے کر آیا، کھانا کھلایا، اسے صبح کو ناشتہ کرایا، اور میں نے بڑے بھائی کو کہا کہ اس کو 100 روپیہ دے دیں تاکہ یہ اپنے یہ جو چوٹ لگی ہے اس کی دوائی لے لے۔ تو وہ بہت ہی خوش نظر آ رہا تھا۔ بات کرنے کا، یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ ہے میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، میری ماں اور بہنوں، کہ آج میں خود تو نمازی ہوں، لیکن میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں اپنے ساتھ والے بھائی کو نماز کا کہہ دوں۔ میری ماں بہن خود نمازی ہے، لیکن اس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں اپنی کسی اور بہن کو یہ نماز کا کہہ دوں، کسی نیکی کا کہہ دوں۔ اگر ہمیں یہ سوچ ہو نا، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارک ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری میں کتاب المناقب کے اندر یہ نقل کرتے ہیں، حدیث کو لے کر آئے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ علی، اگر تیری دعوت کے ذریعے سے ایک آدمی سیدھے رستے پر آ گیا اگر تیری دعوت سے، تو یہ سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ تو اس وقت کے سرخ اونٹ اور آج کی میرا جو اپنا ایک تجزیہ ہے کہ آج کی جو ہمارے پاکستان میں پراڈو چلتی ہے نا، پراڈو، یہ شاید اس کی قیمت تک ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہو۔ اللہ تو بہت غفور رحیم ہے، بہت رحمت اللہ عالمین ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری جب یہ کوشش ہوگی نا کہ مجھے اتنا بڑا اجر ملے گا، اور اسی طرح ایک حدیث میں ہے کہ ہر نیکی کا حکم صدقہ ہے اور ہر برائی سے روکنا صدقہ ہے، تو یہ ایک ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے جو ہمیں ہر ایک کو کرنا چاہیے، بڑوں کو، چھوٹوں کو، حتیٰ کہ خواتین کو بھی چاہیے کہ وہ بھی نیکی کی دعوت لوگوں کو دے، اپنے ہمسائے کو دے، اپنے دوست والوں کو دے، اپنی سہیلیوں کو دعوت دیں نماز کی، قرآن کی۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں نیکی کی دعوت دینے والا بنائے، داعی بنائے، اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا ہے کہ ایک دیا ہی تو جلانا ہے آپ نے، پھر وہ صدقہ جاریہ قیامت تک رہے گا۔ ایک دیا ہی تو جلا کر جانا ہے آپ نے، صدقہ جاریہ رہے گا یوم محشر تک۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔